جی فرید، السلام علیکم. میں آج آپ کو خرگوشوں کے بارے میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں. میرے پاس خرگوش ہے، ان کو میں چارہ ڈالتا ہوں اور ان میں اس میں پانی ڈالتا ہوں اور یہاں سے یہ پیتے ہیں. میں ایک دن بعد چینج کرتا ہوں پانی، اور اس میں شوری اور بوسا مکس کر کے میں آپ کو انگورا ٹائپ کا خرگوش بتاؤں گا. یہ ہے میرے پاس انگورا ٹائپ کا خرگوش، دیکھ لیجیے آپ، دیکھ سکتے ہیں یہ ہے. موئز بھائی، یہ بتائیں آپ، یہ جو خرگوش ہے نا آپ کے پاس، یہ آپ نے ان کے لیے یہ جو جگہ بنائی ہوئی ہے، یہ اس میں یہ خوش رہتے ہیں، مطلب کہ اس میں یہ اپنے آپ کو صحیح فیل کرتے ہیں. یہ جو دیوار میں پانی آیا ہوئے ہے نا، تو یہ پانی کی وجہ سے یہ کہیں مر تو نہیں جائیں گے؟ نہیں نہیں، بالکل نہیں. یہ ان کی جگہ یہاں تک بالکل بالکل خصوص ہے. یہ اگر اتنے گرم رہتے ہیں نا کہ ان کی یہ ہیٹ اپ ہو جاتے ہیں. اور اچھا جی، آپ خرگوش یہ بلیک والا جنگلی خرگوش ہے، یہ جنگلی ہے. یہ موئز بھائی، آپ یہ بتائیں جی کہ یہاں سے آپ نے کتنا سا گھر سے دور بنایا ہوئے؟ میرا گھر بہت دور ہے، بہت دور، لیکن میں نے یہ جگہ بنائی ہوئی. اور آپ موئز بھائی، آپ نے یہ باہر کس کے لیے لگائی ہوئی؟ دیکھ سکتے ہیں آپ، میں نے یہ خرگوشوں کے لیے لگائی ہوئی سبزی. یہ ہے میتھی، بوکڑا میں ہر قسم کا لگایا ہوا ہے. ادھر گل. اچھا جی، ہم موئز بھائی چلتے ہیں نا. آپ ہمیں بتا دیجیے کہ خرگوشوں کو یہ روٹی کھلانی چاہیے یا نہیں؟ گھیلی کر کے کھلانی چاہیے. اچھا، آپ آگے جائیں نا ذرا، کیمرے کے سامنے آئے. اچھا جی موئز بھائی، یہ بتائیں یہ کیمرہ، جو مطلب کیمرہ نہیں، مسٹیک ہو گئی، کہ آپ کے جو خرگوشنی نے جو بچے دیے ہوئے نا، یہ کتنے دنوں بعد باہر آتے ہیں؟ یہ آپ کو بتا دوں، 16 دنوں بعد آنکھیں کھولتے ہیں. 16 ڈے کے بعد آنکھیں کھولتے ہیں؟ جی. اچھا، 15 دن کے بعد یہ باہر آتے ہیں، اور پھر یہ تقریباً مہینے کے بعد خود کھاتے ہیں. اچھا اچھا، ابھی آپ کو یہ خرگوش رکھے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا؟ اچھا، یہ بتا دیجیے کہ خرگوش ادھر آپ کا کوئی ڈیتھ تو نہیں ہوا؟ بالکل نہیں. اچھا جی، ہم اب باہر چلتے ہیں ان کی سبزی دیکھنے، کیا سبزی انہوں نے لگائی ہوئی ان کے لیے. وہاں تک یہ انہوں نے ماشاء اللہ بہت کھا لیے ہیں. اور اچھا جی، یہ آپ اس کو ہاتھ لگا کے یہ بتائیے، یہ کس کا پتے؟ یہ کڑام. کڑام ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا. اچھا جی موئز بھائی، اس والے پورشن. اچھا جی، اس والے پورشن میں چلتے. او یہ آپ ذرا کیوں نا کیمرے کے سامنے آیا کریں جب آیا. اچھا جی، ماشاء اللہ بہت پیاری، بہت پیارا. یہ ابھی ہو رہی ہے، یہ ابھی اگ رہی ہے. اچھا اچھا اچھا، یہ موئز بھائی ذرا مڑیے، آپ یہ بتائیے کہ آپ کے خرگوش فور خرگوش ہیں تو اتنی سبزی کھا جاتے ہیں، یا آپ اپنے گھر میں بھی یوز کرتے ہیں؟ ماشاء اللہ بہت کھاتے ہیں، اللہ پاک ان کو نصیب کرے. اور آپ نے آج جو ویڈیو بنائی ہے ہمارے لیے بہت ہی اچھی ویڈیو ہے. اور آپ آ کے اگر اور آپ کی کوئی ریکویسٹ ہو تو آپ کیمرے کے سامنے بتا دیجئے، اور آپ کی بات پہ عمل کیا جائے گا. کیا ریکویسٹ کچھ کیجئے؟ اگر میری بات سنیے، اگر آپ خرگوش اچھی طریقے سے سنبھال کرتے ہیں، ان کو آپ چارہ ڈالیں گے تو یہ بہت ماشاء اللہ ہیوی ہو جائیں گے، اور یہ صحت مند ہو جائیں گے. اور اگر ایک بات یاد رکھنا، اگر یہ سردی میں رہے تو ہماری کوئی اس میں ہوتی نہیں ہے، آپ کی غلط اپنی ہوتی ہوگی. اچھا موئز بھائی، یہ بتائیے کہ یہ پانی میں رہتے ہیں تو مر جاتے ہیں؟ جی بالکل مر جاتے ہیں. یہ مجھے لگتا ہے آپ کے علاقے میں آج کل بارشیں ہو رہی ہیں نا. جی جی، تقریباً یہ دیکھیے آسمان کیسا ہو رہا ہے نا، ابھی تو آسمان بالکل ٹھیک ہے ماشاء اللہ، یہاں سے بھی بالکل ٹھیک ہے. ہاں وہ ہاں بہت ٹھیک ہے، وہاں سے بھی بہت ٹھیک ہے. یہ والی جگہ بالکل ساری ان کے لیے لگائی ہوئی ہے ماشاء اللہ جی. درخت بہت پیارے ہیں، یہ دیکھیں نا کتنا پیارا لگ رہا ہے.